اسی لیے فرمایا کہ کبھی کبھی فقر افر تک پہنچا ہے. جس طرح دولت کبھی فرعون بنا دیتی کبھی نمرود بنا دیتی, کبھی اسرت تنگی اور غالی مخلوق بنا لی گئی افر تک پہنچا. اس لیے اللہ سے عرض کرو کہ اللہ وہ دولت عطا نہ کرنا تو غلو و تقبل اور